کوئی فخر کا میرے والد گرامی اللہ رحمہ فرماتے ہیں کوئی فخر کرتا ہے کوئی فخر کرتا ہے مال پر کسی کا ہے فخر جمال پر مجھے فخر ہے کہ تو ساتھ ہے اے مدینے کے تاجدار سبحان اللہ سبحان اللہ اے مدینے کے چاند کوئی کرن اے مدینے کے چاند کوئی کرن میری دنیا میں رات آئی ہے اے مدینے کے چاند کوئی کرن اپنی بھیج دے